اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ یہ ایک انفینکس اسمارٹ 5 موبائل ہے جس کا اوریجنل بیس جو ہے وہ چارجر نہیں کرتے ہے، بیس خراب ہو گیا ہے، تو ہم نے اس کو ابھی چینج کرنا ہے۔ تو اس کا اوریجنل طریقہ یہ ہے کہ جیسے ہم یہ ویڈیو میں آپ کو دکھا رہے ہیں، یہ دیکھو، ویڈیو غور سے دیکھو تو آپ کو سمجھ آئے گی۔ ہم نے دیکھو پہلے اس کو گرم کر دیا، تھوڑا تھوڑا ہلا دیا یہ قاری صاحب نے۔ تو ابھی اس کی دیکھو ہم نے نیا دوسرا لگایا ابھی، تو کاویہ کے ساتھ اس کو دیکھو ہم نے اٹیچ کیا اس کے ساتھ، اور ابھی اس کو ہم جو ہے نا کاویہ کے ساتھ مضبوط کرتے ہیں۔ پہلے جو تھا ہم نے ایئر گن کے ساتھ اس کو ریموو کر دیا۔ ابھی دیکھو یہ شولڈر لگاتے ہیں اس میں، تو اس کے ساتھ یہ بہت مضبوط بھی ہوگا، اور اگر بچے یہ زور سے نکالیں گے تو یہ خراب نہیں ہوگا۔ اس لیے ہم نے کاویہ کے ساتھ اور شولڈر کے ساتھ اس کو بہت مضبوط کی دیا۔ تو آپ کو چاہیے اگر کسی کو بھی یہ مسئلہ آئے تو آپ کو چاہیے کہ اس کو ایسے ہی چینج کر دیں، پھر اس کو برش کے ساتھ اور پیٹرول کے ساتھ ایسے صاف کر دو کہ اس میں کوئی خرابی نہ رہ جائے، یا اس کو جو ہے نا دوسرا ٹانگ کا جو ہے نا وہ آمنے سامنے جو ہے نا کرنٹ یا شارٹ اس میں نہ ہو۔ پھر اس کو ہوا کے ساتھ تھوڑا گرم کر دو۔ ابھی دیکھو ہم نے موبائل میں لگایا، ابھی دیکھو ابھی اس کا ڈھکن ہم لگاتے ہیں، دیکھو مضبوط کر دیا ہم نے اس کا۔ یہ دیکھو ابھی ڈھکن لگایا، سکرو بھی لگائیں گے۔ اس کو دیکھو سکرو لگایا، چارجر دیکھو اوکے ہو گیا۔ ابھی آف ہے تو چارج لیتے ہیں، ابھی آن ہو جائے گا۔ دیکھو پہلے یہ آن نہیں ہو جاتا تھا کیونکہ اس میں وہ بالکل چارج نہیں تھا۔ اگر کسی کو بھی یہ مسئلہ آئے تو ایسا چینج کر دیں۔ اوکے، والسلام۔